बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। आज 9 नवंबर, वैसे तो मुफक्किर पाकिस्तान अल्लामा मोहम्मद इकबाल साहब के यौम विलादत का दिन है। परवरदिगार उनको करवट करवट जन्नत नसीब करे। ख्वाब तो उन्होंने बहुत देखे थे पाकिस्तान के हवाले से, और काश उन ख्वाबों की ताबीर ढूंढने में ही हम वक्त लगा देते तो आज पाकिस्तान इस पोजीशन पे नहीं होता जिस पोजीशन पर लाके आज हमारे हुक्मरानों ने या हमारे फैसलाज़ादों ने या हमारे ताकतवर हलकों ने आज इस मुकाम पर लेके आए हैं। बहरहाल, मैं मुल्की पॉलिटिक्स पर अगर बात करूँ तो आज पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का अपने कारकुनों के हवाले से आप ये समझ लें कि आज एक भरपूर काबिश का दिन है। आज एक बहुत बड़े फैसले का दिन है। वो कारकुन जो बुरे तरीके से मायूस था, सड़कों पर डंडे खा के, लाठी चार्ज करके, रबड़ की गोलियाँ खा के, और इसके अलावा बहुत सी चीज़ों के साथ, टीयर गैस को जिस होगा, और बदतरीन तशद्दुद हो गया। वो जो मायूस था कि अचानक से क्या हुआ था 3 अक्टूबर को, वो कारकुन दोबारा से इकट्ठा करना, उसके लिए इमरान खान साहब पिछले कई दिनों से जहन साजी भी कर रहे हैं और बता भी रहे हैं। तो आज वो फैसले का दिन है। आज सवाबी का जलसा है, और इस जलसे से पहले इमरान खान साहब का एक अदद पैगाम आ गया उनके ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट के ज़रिए जी। और उसमें कहा गया है कि आज इमरान खान साहब कह रहे हैं कि आज सवाबी के जलसे में हम अपने आइंदा के लाएअमल का ऐलान करेंगे। ठीक है? उन्होंने कहा बंदूक के ज़ोर पर आए, बंदूक के ज़ोर पर आइन और दीगर कवानीन में की गई तब्दीलियों और मुल्क पर काबिज़ माफिया के खिलाफ हमें मिन हैसुल कौम खड़ा होना पड़ेगा। अच्छा, बंदूक के ज़ोर पर, तो आप अंदाज़ा समझ लें कि इमरान खान साहब किसको कह रहे हैं, किसके हाथ में बंदूक है और किन के हाथ में बंदूक होती है, कि वो किन को कह रहे हैं कि जो आइन में तरमीम की गई है बंदूक के ज़ोर पर और दीगर कवानीन में, तो ये मुल्क पर काबिज़ माफिया के खिलाफ हमें मिन हैसुल कौम खड़ा होना होगा, वरना वो कहते हैं, पाकिस्तान के खान साहब कहते हैं कि कोई मुस्तकबिल नहीं है। और ये पैगाम आज जलसे से पहले दिया गया है इमरान खान साहब की तरफ से। और वैसे मैं आपको अपनी आरा बताऊं, कल मेरी मुख्तलिफ लोगों से मुलाकात भी हुई, मेरे प्रोग्राम में भी बात हुई, और हुमायूं मेमन साहब से बात हुई जो पीटीआई के सेनेटर हैं, और शहर कामरान साहबा से बात हुई जो पीपल्स पार्टी की एमएनए। तो इस तमाम सूरत हाल के हवाले से नासिर भट्ट साहब भी थे। तो कहीं न कहीं मुझे परेशानी का अंसर भी नज़र आया, कहीं न कहीं मुझे बेबसी का अंसर भी नज़र आया। बिल्कुल ऐसा था, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लिए ये बिल्कुल फाइनल राउंड है जी। और इस सिलसिले में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने अपनी सफ़बंदी भी की है। इस बार पता नहीं चलने दिया, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने बाकायदा तौर पर जीडीए, जी हाँ, जो सिंध का है जी, ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस, उसके साथ भी राब्ता बिल्कुल बहाल किया। अख्तर मेंगल साहब, जिन्होंने अपने 2 सेनेटर से इस्तीफ़े लिए, और उनको भी उन्होंने शामिल किया जी। अब सिर्फ मौलाना फजल रहमान साहब को इस इत्तेहाद के अंदर शामिल करने की कोशिश जारी है, मगर वो लंदन चले गए, वापसी पे ही होगा। और एक मुलाकात की भी कोशिश हो रही है, ज़राए से कन्फर्म है, और मुझे हुमायूं महमूद साहब ने भी कन्फर्म कर दिया था प्रोग्राम में कि हाँ, कामरान मुर्तज़ा साहब आने वाले हफ्ते में, यानी मंगल के रोज़, वो इमरान खान साहब से मुलाकात करेंगे जी। और ये मुलाकात डेफ़िनेटली हमें जो कॉज़ लिस्ट आ जाएगी, इमरान खान साहब ने इजाज़त देनी है, उससे हमें मज़ीद कन्फर्म भी हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें एक लाइन पे चल रही हैं। तो ये वाक़ई एक अदद फाइनल राउंड है, और फाइनल कॉल आज पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ देगी। उसकी मुख़्तलिफ़ आरा है, क्योंकि बहुत ही, जिसे कहते हैं ना, यूँ करके मुट्ठी बंद करके आज के इस जलसे के हवाले से जो है वो मामलात को छुपा के रखा गया है। और अचानक से आज ये तमाम फ़ैसले होने हैं, डेडलाइन भी कोई दी जा सकती है, और मुतालबात भी आज पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ सामने रखेगी, और फाइनल कॉल की तारीख भी आज ही दी जाएगी। तो हर लिहाज से आज का दिन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लिए है। और ये भी मैं आपको बता दूँ, ये जलसा इस्लामाबाद के गेट पर है, यानी सवाबी इंटरचेंज पर। और ये जलसा हुकूमत के लिए तो है ही है, पावर कॉरिडोर्स के लिए है ही है, कि कितनी बड़ी तादाद में लोग पीटीआई के वहाँ इकट्ठे होते हैं, क्योंकि पूरे मुल्क से दावत नहीं है। केपीके की हुकूमत कर रही है, वज़ीर आला केपीके कर रहे हैं। ये अपनी पार्टी के लिए ये जलसा है कि हम दोबारा से इकट्ठे हो गए। वो 4 अक्टूबर वाली पोज़ीशन के बाद जो एक सर्टेन, जो एक बड़ा गैप आया हुआ था ना, ट्रस्ट डेफ़िसिट हुआ था, उसको फ़िल करना है, ये आपको मैं बता दूँ। इधर सलमान अकरम राजा साहब ने उस नैरेटिव को एक बार फिर से एक अहम स्टेटमेंट दी, और वो कहते हैं कि इमरान खान साहब ने भी मेरे से कल बात की और वज़ाहत से मुझे कहा है कि हमारा अमरीकी इलेक्शन पर किसी किस्म का कोई इन्हिसार नहीं है।
آپ کو پتا نا پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ایک بیانیہ بنایا جا رہا ہے، اور خود انہی کی بیوقوفی سے کچھ لیڈرز کی شاید انہوں نے تھوڑا سا پین کرنا ہوتا ہے، اور کچھ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کی طرف سے کہ جی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب آئیں گے اور عمران خان صاحب کو رہائی دلوا دیں گے، ایسی بات کریں گے. تو یہ بیانیہ ان کے خلاف بنایا جا رہا تھا کہ پی ٹی آئی کی پھر ایبسلوٹلی ناٹ والی بات کیا بن گئی. تو پاکستان پی ٹی آئی تو انحصار کر رہی ہے، اس کا مطلب ہے. تو اس پہ سلمان اکبر صاحب نے کہا کہ عمران خان صاحب نے وضاحت سے کہا کہ ہمارا امریکی الیکشن سے کسی قسم کا کوئی انحصار نہیں ہے، اور عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان کی قوم پاکستان کا فیصلہ کرے گی. اور بائیڈن حکومت، بہرحال انہوں نے یہ ضرور کہا کہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں بائیڈن حکومت ہمارے خلاف ووٹ آف نان کانفیڈنس میں امریکی حکومت پہ تال میل تھا. یعنی پاکستان میں ووٹ آف نو کانفیڈنس جو اس وقت کی اپوزیشن نے کیا تھا، اور حکومت پہ ایک تال، اور امریکی حکومت پہ ایک تال میل تھا. بہرحال ٹرمپ حکومت کے حوالے سے اتنی انہوں نے امید کا اظہار کیا کہ وہ پاکستان کے خلاف کسی سازش کا حصہ نہیں بنیں گے. مطلب وہ جو بیانیہ بنایا جاتا ہے اس کے اثر کو زائل کرنے کی بھرپور طریقے سے کوشش کی جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے. اچھا، میں عام طور پر یہ ٹرم استعمال نہیں کرتا مگر میں نے کہا ذرا تو سے کر لیں. جو وہ لوگوں کو میں کہتا ہوں، کہہ سکتا ہوں جو عمران خان صاحب کو جیل سے باہر نہیں دیکھنا چاہتے، اندر ہی رکھنا چاہتے ہیں، جس کو عام طور پر پٹواری بھی کہہ دیتے ہیں. اچھا، ان کے سینے پر نشتر چلانے کے لیے یہ بات کافی ہے کہ فواد چودھری صاحب نے ایک ٹویٹ کر دیا ہے. وہ کہتے ہیں آپ ٹرمپ کی بات کرتے ہیں کہ آج کل کے تعلقات ہیں. ٹرمپ اور ان کی فیملی سے عمران خان صاحب کے ذاتی تعلقات 80 کی دہائی سے ہے، جب وہ ایک سپورٹس مین ہیرو تھے، جب وہ کرکٹ کی دنیا کے ہیرو تھے 80 کی دہائی میں. ٹرمپ تو کیا، ان کی والدہ تک کے ساتھ عمران خان صاحب کی تصاویر موجود ہیں. تو جب عمران خان کرکٹر تھے، جو وہ یہ باتیں کر رہے ہیں، مطلب فینس والی عام محبت شادی نہیں ہے، تو یہ فینس والا تعلق تو بہت ہی زیادہ ہوتا ہے. تو ان کے لیے، پٹواریوں کے لیے آپ کہہ لیں، بہت تکلیف دہ یہ ٹویٹ ہے، بہت تکلیف دہ ٹویٹ ہے کہ یہ معاملہ کافی پرانا ہے. ادھر حکومت کے پاس سروسز چیف کی آپ کو پتہ مدت ملازمت میں ابھی توسیع کی گئی ہے. تمام چیف، جس میں آرمی چیف، ایئر چیف، نیول چیف، ان تمام کی مدت ملازمت 3 سال کی بجائے 5 سال کر دی گئی ہے. بیسیکلی آپ کو پتہ آرمی چیف کے ساتھ ہی معاملہ ہے، باقی کو کچھ ہے نہیں، تو باقیوں کا کوئی ایسا معاملہ بھی نہیں. تو حکومت کے پاس نا سروسز چیف کی جو مدت ملازمت پارلیمان نے کی ہے، بل بھی ادھر سے ہی آیا تھا، اس توسیع کے لیے نا ترجمان بھی نہیں ہے، یعنی اس کو تھوڑا ڈیفینڈ کر سکے، وہ چیز بھی نہیں ہے. اور ٹرینڈ ترجمان نہیں ہے. کل میرے پروگرام میں تھی نا سحر کامران صاحبہ، ممبر قومی اسمبلی پیپلز پارٹی کی، وہ میں نے ان سے سوال پوچھا کہ سروسز چیف کی جو مدت ملازمت ہے اس سے آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت مضبوط ہو گئی ہے؟ کوئی کیا کوئی ایسا لگ رہا ہے کہ ہم شہباز شریف صاحب کی حکومت 2028 تک رہے گی؟ وہ کہتی ہیں سروسز چیف کی مدت ملازمت سے متعلق اگر ادارہ یہ سمجھتا ہے کہ آرمی چیف کی جو مدت ملازمت میں توسیع ہونی چاہیے تاکہ پالیسی کی کنٹینیوٹی رہے، تو پھر ہمیں کیا اعتراض ہوتا ہے؟ میں نے ان سے پوچھا، میں کہا یہ ادارے نے تھوڑی کہا ہے، کیا تو پارلیمان نے ہے نا. وہ کہہ رہی نہیں، ادارہ یہ چاہتا. تو بھائی یہ تو پاکستان تحریک انصاف کے موقف کی تصدیق ہو گئی نا کہ یہ ڈرافٹ کہیں اور سے بن کے آتے ہیں، یہ بل کہیں اور سے تیار ہو کے آتا ہے. تو یہ تو جو سب کہہ رہے ہیں وہی یہ لوگ کہہ رہے ہیں. یہ تو حکومت نے کیا ہے، یہ تو پارلیمنٹ نے مدت ملازمت میں توسیع کی ہے. وہ کہہ رہے ہیں اگر ادارہ یہ سمجھتا ہے. ان کے منہ سے یا تو نکل کے، میں نے بار بار پوچھا لیکن انہوں نے دائیں بائیں بات گھماتی رہی. تو ان کے پاس وہ لوگ بھی نہیں ہیں جو اس بات کے حوالے سے اچھے سے اس کو ڈیفینڈ کر سکیں کہ یہ آپ نے کیوں کی ہے. حالانکہ مدت ملازمت میں توسیع تو عمران خان صاحب نے بھی کی تھی، جنرل باجوہ صاحب کی، اور پھر جو انہوں نے ان کے ساتھ کیا وہ آپ اور میں نے سب نے دیکھا ہے. تو توسیع کبھی بھی گارنٹی نہیں ہے کسی بھی حکومت کی مضبوطی کے حوالے سے. اتنی میری بات خیر سمجھ میں آ رہی ہے. 2 ججز جن سے متعلق بہت خطرناک قسم کی کمپین چلائی گئی تھی، جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب اور دوسرے تھے جسٹس محسن اختر کیانی صاحب، یہ دونوں بڑے زیر طاب تھے، اور نہ صرف زیر طاب تھے، یہ ان 6 ججز میں شامل تھے نا جنہوں نے سپریم کورٹ، سپریم جوڈیشل کونسل میں خط بھی لکھا تھا ایگزیکٹو کی مداخلت کے حوالے سے، اداروں کی مداخلت کے حوالے سے، ڈرانے دھمکانے کے حوالے سے. یہ 2 ججز بھی اس میں شامل تھے. تو ان کے خلاف نا بھرپور طریقے سے ریفرنس بھی بنا کے بھیجے گئے تھے سپریم جوڈیشل کونسل میں. تو قاضی فائز صاحب نے تو ضرورت نہیں کی کہ ان کو نل اینڈ وائڈ کرے. جسٹس یحییٰ افریدی صاحب نے نا ان کے خلاف ریفرنس کو کل ٹیک اپ کیا، نہ صرف ٹیک اپ کیا بلکہ دونوں کے خلاف ریفرنس خارج کر دیے،
اور صرف خارج نہیں کیے، بدنیتی کی بنیاد پر کہا گیا، بدنیتی کی بنیاد پر یہ ریفرنس دائر کیے گئے تھے۔ اور خبر یہ ہے کہ سب نے متفقہ طور پر، سپریم جوڈیشل کونسل نے سب نے متفقہ طور پر ان ریفرنسز کو خارج کیا ہے۔ تو ان لوگوں کے لیے بڑا تکلیف کا عمل ہے جنہوں نے ان ججز کو ملائن کرنے کی کوشش کی تھی۔ آخر میں ذرا ڈاکو بھائی سے متعلق بتا دوں جی، شاہد لنڈ جن کا نام تھا، اور بڑے مشہور ہوا ڈاکو صاحب تھے، اور ویسے تو وہ بڑے ظالم لوگ ہوتے، مگر ان کا یوٹیوب اور ٹک ٹاک چینل جو ہے نا وہ بڑا چل رہا تھا، اور وہ نظر میں بھی آ گئے تھے، اور رات کو پولیس مقابلے میں مارے گئے۔ پہلے خبر تھی کہ ان کا بھائی ہے یا کزن ہے عمر لنڈ، انہوں نے نشے کی حالت میں ان کو مار دیا، اور تھوڑی دیر بعد جو پولیس کی جو ویب سائٹ ہے اس کے اندر یہ کہا گیا کہ جی پولیس مقابلے میں جی راجن پور اور رحیم یار خان پولیس نے ایک کارروائی کی ہے جس کی بنا پر مارا گیا۔ 1 کروڑ ان کے سر کی قیمت تھی، اور قتل، اغوا اور ڈکیتی جیسے الزام تھے۔ پولیس کو دھمکیاں بھی دیتے تھے۔ ایک بار تو محکمہ داخلہ کو انہوں نے کال بھی کری تھی، بھائی میرا نام تم نے ان کی اس لسٹ میں کیوں ڈالا ہے؟ وہ کال بھی بڑی مشہور ہوئی تھی۔ تو ڈاکو بھائی بھی اپنے انجام کو پہنچ گئے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔